ہندوستان سے پوچھتے ہیں کہ نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا ضروری ہے یا بنا ہاتھ اٹھائے بھی دعا کر سکتے؟ جی, ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا ضروری نہیں ہے. البتہ اور افضل اور بہتر یہ ہے کہ جب بھی دعا مانگی جائے تو اس کے لیے کوئی ایسا طریقہ اختیار کیا جائے کہ جس میں خشوع خضوع زیادہ ہو. تو ہاتھ اٹھانے میں خشوع خضوع زیادہ ہے, تو اس لیے ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنی چاہیے. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.